थे, मैं नाम लेना नहीं चाहता, वो जो पूरी कोशिश और दिल में उनके था कि 29 होना ही चाहिए, उन्होंने क्या किया, अपने 2-4 लड़कों को साथ में ले आए यहाँ। अब लाने का मकसद क्या था वो सुनिए। नमाजी वहाँ जो हलाल जमा थे तो कहते हाँ भाइयों 29 को निकलना चाहिए ना, तो उनके जो 4-5 चमचे थे, हाँ 29 को निकलना चाहिए, 29 को निकलना। मकसद उनका यही था कि वहाँ जो है हंगामा करना या कहलवा देना। तो भाई वो 4 ही आदमी है शहर के मालिक क्या। अगर आपको इसका अंदाज़ा ही करना है तो पूरे शहर को जमा करो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मरशद शेख और आप देख रहे हैं अशरफी न्यूज़। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि कुछ ही दिनों पहले ईद मिलादुन नबी सेंट्रल कमेटी के सभी मेंबरान ने एक राय होकर तस्लीम आलम बाबा साहब तिरमिज़ी को ईद मिलादुन नबी सेंट्रल कमेटी का चेयरमैन बनाया था। दोस्तों, इस बात पर उन्हें गुजरात भर से लोगों की खुशियां भी मिली थी और मुबारकबाद भी मिली थी, और इसी बात पर उन्होंने एक फ़ैसला भी लिया था कि इस मरतबा जुलूस जो है उसमें डीजे वाले ट्रक को परमिशन नहीं दी जाएगी और शरीयतन तरीके से जुलूस को निकाला जाएगा। इसी बात पर राय लेने के लिए उन्होंने कुछ दिनों पहले अपनी जानिब से अपने ख़र्च से उलमा इकराम, सियासतदान और कौम के रहबर और ईद मिलादुन नबी सेंट्रल कमेटी के सभी मेंबरान को बुलाया था और एक मीटिंग की गई थी। इस मीटिंग में उलमा इकराम की मर्जी से और सभी ने एकजुट होकर एक राय होकर ये फैसला किया ईद मिलादुन नबी के जुलूस की जो परमिशन मांगी जाएगी वो तारीख 28 को सुबह के लिए मांगी जाएगी। लेकिन आखिर उसके बाद ऐसा क्या हुआ कि ईद मिलादुन नबी का जुलूस जो है वह 29 तारीख को निकालने की नौबत आई। इस बात पर आज हमने मुफ्ती शब्बीर आलम साहब से बातचीत की। उन्होंने इस बात पर अपनी जानिब से कुछ रोशनी डाली कि इस दौरान क्या क्या हादसे पेश आए। तो सुनते हैं शब्बीर आलम साहब को। अच्छा हज़रत, फ़िलहाल जो ईद मिलादुन नबी को लेकर एक चर्चा का विषय बना हुआ है, आज से कुछ दिनों पहले दारुल उलूम शाह आलम की बिल्डिंग में जो मीटिंग रखी गई थी उसका मकसद क्या था? देखिए, अब मकसद मैंने जब वहाँ जाने के बाद पूछा कि भाई आज आपकी मीटिंग का एजेंडा क्या है, तो उसमें हुसैन भाई ने ये बताया कि ईद मिलाद गुजरात चांद कमेटी के फ़ैसले के मुताबिक 28 सितंबर बरोज़ जुमेरात को ईद मिलाद का दिन जो है आता है, और इत्तेफाक से उसी दिन जो है गैर मुस्लिम भाइयों का वो गणेश विसर्जन का भी त्यौहार है। तो मामला जुलूस का है कि आपस में तसादुम ना हो, टकराव ना हो, शहर की शांति भंग ना हो, अमन व सुकून कायम रहे। इस एतबार से जुलूस निकालने के ताल्लुक़ से आप लोग क्या मशवरा देते हैं। ख़ास तौर से मुझसे पूछा गया तो मैंने कहा कि अमन व सलामती तो ज़रूरी चीज़ है और यकीनन अमन व सलामती कायम रहना चाहिए, हम सबों को उसमें ताउन करना चाहिए। अब इसकी एक सूरत ये है कि हमने अब तक यही देखा है कि गणेश विसर्जन का जो है दोपहर के बाद ही प्रोग्राम होता है। तो मैंने ये मशवरा दिया कि आप सुबह में 8 बजे जुलूस निकाल लें और 1-2 बजे तक इसको जो है इख्तिताम पजीर करा दें। इसमें कई फ़ायदे हैं। एक फ़ायदा तो ये है कि ये जोहर के बाद निकालने से नमाज़ों का जो कत्ल होता है वो कत्ल ना हो, मस्जिदों में जो खलल होता है वो खलल भी ना हो, और आराम से लोग नमाज़ पढ़ने वाले 5 वक्ता नमाज अदा कर सकते हैं। ये राय मैंने रखी हदीस व कुरान की रोशनी में। उस पर सियासी रहनुमा ने भी और मजहबी लोगों ने भी दिल खोल कर ताउन किया, तायद किया कि वाकई ये राय बहुत बेहतर है, बहुत अच्छी है और इस पर अमल होना चाहिए। नतीजा ये हुआ कि आप खुद मौजूद थे, सबसे पूछा गया कि भाई किसी को कुछ बोलना है, तो सब ने जो है खामोशी इख्तियार की, कोई नहीं बोले। सब इसी पर वहाँ तैयार हुए और मीटिंग इख्तिताम पजीर हुई। अच्छा, उसके बाद अचानक हज़रत ऐसा क्या हुआ
کہ فی الحال جو ہے اس چرچا کا وشے بنا ہوا ہے۔ اب اس کے بعد دیکھیے اندرونی طور پر تو یہی لوگ بتا سکتے ہیں کمیٹی والے کہ کیا ہوا نہیں ہوا، لیکن میرے پاس تسلیم ترمذی صاحب کا فون آیا کہ حضرت عصر کے بعد آپ سے ہم لوگ ملنا چاہتے ہیں، کچھ بات کرنی ہے۔ میں نے یہ نہیں پوچھا کہ کیا بات ہے، کیا مقصد ہے، میں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ آئیے۔ اس کے بعد جو ہے عصر کے بعد جو ہے یہ لوگ آئے، کمیٹی کے سب ممبران تھے کچھ، اور سیاسی لیڈروں میں عمران کھیڑا والا تھے، یہاں آئے بیٹھے تو اس میں باتیں طرح طرح کی آنے لگی، جس سے ہم کو اندازہ ہوا کہ یہ جو ہے چاہتے ہیں کہ دوسرے دن جلوس نکالیں۔ سبب یہ پایا گیا جو میں نے نچوڑ نکالا کہ یہ جتنے بھی جلوس والے ہیں یا کمیٹی والے ہیں، اللہ معاف کرے، یہ سب 12 2 بجے 1 بجے اٹھنے والے ہیں، تو صبح میں ان کے لیے جلوس نکالنا ایک پرابلم سی بات ہے۔ اس لیے ان لوگوں نے چاہا کہ ہم رسماً 29 کو جلوس نکالیں۔ یہ دلی مقصد جو ان کی باتوں سے ظاہر ہو رہا تھا، اس میں 1-2 شخص نے کہا کہ ڈی سی پی زون 3 بلائے تھے، انہوں نے کہا کہ بھائی آپ 8 بجے سے 1 بجے تک آپ کو پرمیشن دیں گے، تو 1 بجے کے بعد کا نہیں دیں گے۔ میں نے اس پر کہا کہ بھائی ڈی سی پی جو ہوتے ہیں وہ ایک حد کے ہوتے ہیں، مثلا زون 3 کے ہیں تو ان کی حد خماسا کی، اور جلوس جائے گا مرزا پور، بالکل تو پورے شہر کا مالک کمشنر ہے، ہم لوگ کیوں نہ کمشنر صاحب کے پاس جائیں اور وہاں جا کر کے ان سے بات کریں کہ ملک کا شہر کا امن و شانتی بھی رہے اور ہمارا تہوار بھی منا لے، ہندو بھائی بھی اپنا تہوار امن و سکون کے ساتھ منا لیں۔ بات اس پر جو ہے طے ہوئی، لیکن اس میں ایک شخص تھے، میں نام لینا نہیں چاہتا، وہ جو پوری کوشش اور دل میں ان کے تھا کہ 29 ہونا ہی چاہیے، انہوں نے کیا کیا، اپنے 2-4 لڑکوں کو ساتھ میں لے آئے یہاں۔ اب لانے کا مقصد کیا تھا وہ سنیے۔ نمازی وہاں جو حلال جمع تھے تو کہتے ہاں بھائیو 29 کو نکلنا چاہیے نا، تو ان کے جو 4-5 چمچے تھے، ہاں 29 کو نکلنا چاہیے، 29 کو نکلنا۔ مقصد ان کا یہی تھا کہ وہاں جو ہے ہنگامہ کرنا یا کہلوا دینا۔ تو بھائی وہ 4 ہی آدمی ہے شہر کے مالک، کیا اگر آپ کو اس کا اندازہ ہی کرنا ہے تو پورے شہر کو جمع کرو اور دیکھو لوگوں کا موڈ کیا ہے، سمجھ گیا؟ تو نتیجہ یہ نکلا ظفر بھائی کہ میں نے انداز کر لیا، تو میں نے کہا کہ بھائی آپ کبھی بھی نکالیں، آپ کی مرضی ہے، آپ کمیٹی والے ہو، میرا اس میں کوئی دخل نہیں۔ باقی تکلیف والی بات یہ ہے کہ اگر آپ کو ایسا ہی کرنا تھا تو میٹنگ کیوں بلائی؟ شہر کے معزز لوگوں کی عزت پر آپ نے کیوں حملہ کیا؟ کیوں کیچڑ اچھالا؟ ضرورت کیا تھی اسے؟ یا یہی بولنا تھا تو اسی وقت بولنا چاہیے، تو اس وقت کوئی نہیں بولے۔ اس کی تکلیف جو ہے ہمیں ضرور ہے، سمجھ گیا؟ کہ عائشہ جانتے تو نہیں رہا۔ تو بات یہ ہوئی، مغرب کی نماز کا ٹائم ہو گیا، ہم لوگ مغرب کی نماز پڑھے، میں تو مغرب پڑھ کے اپنے گھر کی طرف آ رہا تھا، یہ فاروق ہمدرد اور یہ جو ہے دوڑا ہوا آیا کہ حضرت وہ ترمذی صاحب ملنا چاہتے ہیں، یہ وہ کچھ۔ تو میں ان لوگوں کے کہنے پر رک گیا، پھر یہاں آفس میں آئے بیٹھے، ہاں کیا بات ہے؟ تو کہا کہ ایسا کریں اپنے کمشنر صاحب سے ملیں اور وہ کیا مطلب کہتے ہیں اس کے اعتبار سے۔ اس میں ایک شخص نے کہا کہ بھائی 8 بجے تم لوگوں کو بھاری لگتا ہے اٹھنا، تو 10 بجے سے 1 بجے کر دو، 2 بجے کر دو، سمجھ گیا؟ تو کہا کہ یہی ہے۔ بہرحال تو بات طے ہوئی کہ 5 آدمی ہم جائیں گے اور کمشنر صاحب سے بات کریں گے۔ اس میں ایک میرا نام تھا، ایک منیر بھائی کلیمی کا نام تھا، ترمذی صاحب کا نام تھا، اور ایک فاروق ہمدرد کا نام تھا۔ ایسے ہی غالباً 5 آدمی کا نام تھا۔ بہرحال ایک میٹنگ پر بات طے ہوئی کہ کمشنر کے پاس جانا ہے۔ دوسرا دن ہوا، بیٹھے تو رات میں میں نے کہا دیا کہ بھائی ان کے کمیٹی کے لوگ جو ہے صحیح مقصد پر نہیں، اس لیے ان سے کہہ دو کہ بھائی کمیٹی کے بھی 4-5 آدمی کو ساتھ میں لے لیں۔ ہو گئی بات، لے لی ان لوگوں نے۔ دوسرے دن جب ہوا تو میں انتظار میں تھا کہ شاید کسی کا فون آئے گا کہ بھائی ہم لوگ چل رہے ہیں، آپ کیسے جائیں گے حضرت، کس کے ساتھ آ رہے ہیں؟ ہم سے کوئی رابطہ کسی نے نہیں کیا،
कमिश्नर ऑफिस से फ़ोन आया कि हज़रत आप 12 बजे आने वाले थे, आप आएंगे। मैंने कहा भाई हमको जो है मिलादुन्नबी के कमेटी के किसी मेंबर का अब तक कोई फ़ोन नहीं आया, अब कोई समाचार नहीं है, तो मैं अकेला आके क्या करूँगा। तो कमेटी वाले भी नहीं आए हैं हमसे लोग, तो उस बेचारे ने बताया कि नहीं अभी तो कोई नहीं आए हैं। अच्छा मैं तस्लीम तिरमिज़ी को फ़ोन करता हूँ। ये बात हमारी उनसे हुई, उसके बाद कोई चर्चा नहीं, कोई फ़ोन नहीं आया, कुछ नहीं आया। जब नहीं आया तो हम लोग नहीं गए, ये है नतीजा। अच्छा हज़रत, इसके दौरान एक प्रेस नोट रिलीज़ हुई थी जो सोशल मीडिया पे काफ़ी घूमी थी, जिसमें ऐसा लिखा गया था कि जिस तरीके से और शहरों में 29 तारीख को जुलूस निकाला जाता है, इसी तरीके से समझाया जा गया सेंट्रल कमेटी वालों को, और वो सहमत हो गए इस बात से कि 29 को हम निकालेंगे। लेकिन वो प्रेस नोट जो है उसमें सही सिक्का कहीं पर नहीं है। वो प्रेस नोट कैसे रिलीज़ हुई, ये एक सवाल उठता है। अब ये तो वही लोग बता सकते हैं, मैं तो इसके ताल्लुक से कुछ नहीं जानता। हमारी तरफ से जो निकला वो मिला जुला, जो मीटिंग में तय हुआ था पहले, हाँ, क्योंकि वहाँ पूरे गुजरात की बात थी। पूरे गुजरात से मुझे फ़ोन आ रहे थे कि वह जुलूस के ताल्लुक से क्या करना। बात मीटिंग में भी आई थी ये सूरत, मुंबई वगैरह की, तो उनसे ये कहा गया कि असुद्दीन भाई ने कहा, देखिए सूरत की पोजीशन और है, बड़ौदा की पोजीशन और है, मुंबई की पोजीशन और है, तो वो लोग अपने शहर के हालात के एतबार से निकाल रहे हैं। हमारे शहर में ये गुंजाइश है कि हम सुबह में जुलूस निकाल सकते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ दोपहर के बाद ही ये गणेश विसर्जन होता है, तो इसलिए दूसरे शहरों की मिसाल न दी जाए। और गुजरात के ताल्लुक से तो उनको एक मैसेज दे दिया जाए कि हर कस्बा, हर शहर वाले को अपने शहर के हालात के एतबार से जो मुनासिब समझे, जिसमें अमन और सुकून कायम रहे, ऐसा काम। ये प्रेस नोट हमारी तरफ से जारी हुआ। वो प्रेस नोट जो आप कह रहे हैं उसका हमें इल्म नहीं, मैंने देखा भी नहीं। कि फ़िलहाल एक और कमेटी जो है वो अपने मैसेज वायरल कर रही है कि हम लोग जो हैं वो 28 तारीख को दोपहर को जुलूस निकालेंगे। तो इस मामले की क्या सच्चाई है? देखिए उसके बारे में हमें कोई खबर नहीं है। सच्चाई जो आप कह रहे हैं तो सच्चाई हम नहीं जानते। जैसे आप सोशल मीडिया पे वो देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, लोगों से सुन रहे हैं, वही हाल मेरा भी है, समझ गया। हाँ, परवेज़ मोमिन कल शायद मगरिब से पहले असर के बाद आए थे, वो अपने कमेटी के मेंबरान के साथ दावत देने के लिए। उसमें मैंने पूछा कि भाई आपको परमिशन मिल गया? तो बोले कि हाँ हाँ मेरा सब काम हो गया। अब अल्लाह बेहतर जाने कि उन्हें मिला कानूनी तौर से या नहीं मिला, वो मैं नहीं बता सकता। सच्चाई क्या है वो मैं नहीं बता सकता। अच्छा हज़रत, आप आवाम से क्या कहना चाहेंगे इस मुद्दे पर ख़ास? मैं देखिए, मैं एक आलिम आदमी और जामे मस्जिद के इमाम होने के आधार से मैं जो बात करूँगा वो शरीयत के दायरे में करूँगा। शरीयत का हुक्म आप सुन लीजिए कि मैं अक़ली तौर पर अक़ल से सोचूँ कि हमारे आपके घर भी बच्चा पैदा होता है, किस वक्त खुशी होती है? पैदाइश के दिन, जिस वक्त बच्चा पैदा हुआ। समझ गया? ये फितरत है इंसान का, नेचर है, और यही रस्म व रिवाज है हमारे आपके अंदर। दूसरी बात कि आजकल एक आम बीमारी चली है बर्थडे करने, हर कौम में, हर एक में। अब तो पीरों का भी जो है बर्थडे मनाया जाने लगा। बिल्कुल, समझ गया? लेकिन किस दिन मनाते हैं? जिस दिन पैदा हो। बिल्कुल, ये अक़ली तौर पर। तो बेहतर तो ये है कि जिस दिन हमारे पैगंबर पैदा हुए उसी दिन मनाएगा। देखिए फ़िक़्ह का फतवे का एक जुज़िया हल है कि इज़िब तुलिया बिबलियतैन फ़ख्तर अहवनहुमा, कि जब दो तरह की आजमाइश तुम्हारे सामने हो और उसमें से किसी एक आजमाइश से गुज़रना है तो दोनों में जो आसान हो वो इख्तियार करो। बराबर, समझ गया? तो आज हमारे लिए वही आजमाइश है कि उसी दिन ईद मिलादुन्नबी, गणेश विसर्जन। अब उसमें आसान तरीन हमारे लिए ये है कि अमन कायम रहे, हम सुबह में निकाल लें, वो लोग शाम में निकालते हैं। इससे बेहतर समझौता की सूरत कुछ नहीं थी। ये तो रही बात अक्ल की। अब हदीस से पाक से सुन लीजिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर पीर के दिन रोज़ा रखा करते थे। पूछने वालों ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सोमवार यानी पीर के दिन रोज़ा क्यों रखते हैं? आका ने फरमाया, मेरी विलादत का दिन है।
تو آقا نے خود جو ہے ولادت کا دن جو تھا اسی دن منایا. تو امت کو بھی چاہیے کہ جس دن نبی نے خوشی منائی ہم بھی منائیں. بے شک. یہ حدیث پاک ہے. قرآن پاک کی آیت کریمہ لیجئے تو قرآن میں آیا ہے یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم. اے قوم بنی اسرائیل یاد کرو اس دن کو، یعنی اس دن کا تذکرہ کرو، ذکر کرو جس دن میں نے تم پر نعمت نازل کیا، انعام کیا. یہ واقعہ صحیح کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام اور قوم بنی اسرائیل کو فرعون سے نجات دیا تو اللہ نے کہا تمہارے لیے وہ دن نعمت کا دن ہے، لہذا اس دن کو تم خوشی مناؤ. اس سے پتہ یہ چلا کہ جس دن نعمت ملے خوشی اسی دن ہونی چاہیے. بالکل. تو شریعت اور حضرت آپ سے ایک سوال پوچھوں میں کہ شریعت کے طور پہ خوشی جو ہے اس کی ڈیفینیشن آپ کیا دیں گے کہ خوشی کس طریقے سے منائی جائے؟ ہاں دیکھیے، اسلام نے خوشی منانے کا جو طریقہ دیا ہے وہ بہتر ہے. جیسے عید میں عام طور سے لوگوں کو خوشی ہوتی ہے تو اسلام نے جہلائے عرب کیا کرتے تھے، عید کے دن یعنی خوشی ان کا جو عید ہوتی ہے وہ چلے جاتے تھے جنگلوں میں سیر و تفریح کرتے تھے. اسلام نے اس کا راستہ بدل دیا. خوشی منانے پر پابندی نہیں ہے، راستہ بدلا کہ تم 2 رکعت نماز پڑھو، اس کے بعد ایک دوسرے کو مبارکبادی دو، میٹھا کھاؤ، دوسروں کو کھلاؤ، مبارکبادی دو، ایک دوسرے سے ملو. خوشی بھی ہو گئی، اللہ کا شکر بھی ادا ہو گیا. اسی طرح سے بقرعید میں تو ہماری خوشی پر پابندی نہیں ہے، ہاں اس خوشی کو اسلامی راستے میں ڈھال کر. تو یہاں جو حقیقت میں مظہر بھائی جلوس نکالا جاتا ہے، اگر ہم سے آپ پوچھیے، اور میں آج نہیں، میں شروع سے اس کی مخالفت کر رہا ہوں کہ ظہر کے بعد تو کوئی ٹائم ہی نہیں. یہ لوگ مثال دیتے ہیں کہ سورت میں، بمبئی میں، حیدرآباد میں. ٹھیک ہے بھائی، تو سورت اور بمبئی کا آپ دن لے رہے ہو، ٹائم بھی تو لو. میں نے مجھ سے یہ بھی کہا آزمانے کے لیے کہ بھائی 29 کو نکالنا ہے، میں ساتھ ہوں، صبح میں نکالو. تو چپ ہو گئے، نہیں صبح میں نہیں ہو پائے گا. اس سے مطلب صاف ظاہر ہے کہ صبح ان سے نہیں ہو پائے گا. اب ظہر کے بعد نکالنے سے نقصان کتنا ہے، مسلم محلوں سے جلوس نکلتا ہے، روڈ پر کئی مسجدیں ہیں آپ دیکھ رہے ہیں. بالکل. اور نماز کے ٹائم دھنگا مستی، اسلامی رنگ تو ہے ہی نہیں اس کے جلوس میں. اسلامی رنگ تھا جب دعوت اسلامی ساتھ تھے، دعوت اسلامی سوسائٹی والے ساتھ تھے، لیکن جب آپ کی اس غیر شرعی حرکت کو دیکھا تو وہ لوگ الگ ہو گئے، اپنا وہ الگ نکالتے. دعوت اسلامی سوسائٹی والے وہ آپ سے الگ ہو گئے. گویا جو جلوس کی رونق تھی جس سے دیکھنے والے کہتے تھے کہ ہاں عید میلاد النبی کا جلوس ہے، وہ دونوں رونق ختم ہو گئی. آج جلوس میں سوائے دھنگا مستی ہو ہا ہی کے کچھ نہیں. بس چاکلیٹ لٹانے کا شوق ہے لوگوں میں، کھانے پینے کی چیزیں لٹانے کا شوق ہے جو شریعت میں منع ہے کہ کھانے پینے کی چیزیں مت لٹاؤ، اس کی عزت کرو. وہ بھی دانہ ہے، رزق الہی ہے. بالکل. رزق الہی کی قدر کرو. سمجھ گیا؟ یہاں تک کہ اسلام نے ہمیں حکم دیا کہ دسترخوان پر جو گرے اسے بھی چن کے کھا لو. بالکل. اور اس کی فضیلت بیان. اور ہماری قوم جو اسے لٹا رہی ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے مظہر بھائی کہ نبی پیدا ہوئے صبح میں. آج تک ہماری قوم نے شاید نہ سنا ہو نہ سوچا ہو کہ صبح فجر کے وقت نبی دنیا میں کیوں آئے. اس کی وجہ کیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ رات و دن کی تمنا تھی کہ نبی ہم میں پیدا ہو. دن چاہتا تھا نبی دن میں پیدا ہو، رات چاہتی تھی نبی ہم میں پیدا ہو، تاکہ یہ فضیلت، یہ صحرا ہم کو ملے. تو اللہ تعالیٰ نے دن کو بھی محروم نہیں کیا، رات کو بھی محروم نہیں کیا. کہا کہ صبح کا وقت دن اور رات اجتماع کا ہے، دن بھی خوش رات بھی خوش، صبح میں پیدا. اور فرشت جب پیدا ہوئے نبی تو پوری دنیا نے خوشی منائی. کس وقت؟ صبح صادق کو روایت میں آیا، دیکھ لیجیے آپ. پتہ یہ چلا کہ خوشی اسی وقت ہوتی ہے، اور ہمارا آپ کا بھی نیچر یہی بتا رہا. اسی وقت جو ہے خانے کعبہ پہ جھنڈی لگائی گئی، فرشتے جو ہے مبارکبادی دینے کے لیے پہنچنے لگے. آسمان سے لے کر زمین تک فرشتوں کا نورانی قافلہ جو ہے لائن بلائن کھڑا ہوا، سب مبارک. یہاں تک کہ اس دن اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ایک بھی لڑکا پیدا نہیں کیا.
یہ میرے نبی کی امتیازی شان۔ اب یہاں پر ایک بات اور بھی میں بتا دوں آپ کو، ہو سکتا ہے آپ سے کوئی اعتراض کرے، آپ چینل والے ہو، کہ مفتی صاحب نے آپ لوگوں کو بیوقوف بنا دیا کہ دن رات کا اجتماع ہے تو اس لیے صبح کے وقت پیدا ہوئے۔ تو صبح دن اور رات کا اجتماع تو مغرب میں بھی ہوتا ہے، تو مغرب کے وقت پیدا کر دیا ہوتا، تو اس میں بھی حکمت ہے۔ اگر ہمارے نبی مغرب کے وقت پیدا ہوتے تو مغرب کے وقت کیا ہوتا ہے؟ اجالا جاتا ہے، اندھیرا آتا ہے۔ اگر نبی پیدا ہوتے تو دنیا کہتی نبی آئے تو اندھیرا لے کے آئے۔ تو اس لیے اللہ نے صبح کے وقت پیدا کیا تاکہ دنیا کو یہ میسج ملے کہ اب نبی وہ آئے ہیں جو ظلمت کا اندھیرا جائے گا، ایمان کا نور پھیلے۔ اب حضرت اس تعلق سے قوم کو آپ مبارکباد بھی دے دیجیے۔ ہاں بالکل، میں ساری قوم کو اس مبارک خوشی کے موقع پر مبارکبادی بھی دیتے ہیں اور دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم کو، آپ کو اللہ کے رسول کی سچی محبت جو عطا فرمائے، اور ہمارے بزرگوں نے جشن منانے کا جو طریقہ بتایا ہے اس طریقے سے ہماری قوم رسول کا جشن منائے، تاکہ دنیا میں اچھا میسج جائے کہ واقعی پیغمبر اعظم کے ماننے والے ایسے ہیں۔